अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से आपके सामने मौजूद हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं, खुश हैं और कामयाब हैं। तो जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और अगर हो सके तो शेयर करें। अगर आप अपनी स्टोरीज़ को शेयर करना चाहते हैं आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके भेज सकते हैं। जैसे आपको फिजिबल लगे अपनी स्टोरीज़ को शेयर करें। आपका स्टोरीज़ का शेयर करना मेरे लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो गाइस, आज की जो पहली स्टोरी है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, बहुत ही स्केरी स्टोरी है। और ये जो स्टोरी मैंने सुनी थी तो मुझे खौफ तारी हो गया था। ये स्टोरी मिस मायरा ने हमें शेयर की है और ये जिक्र करती हैं कि 1993-94 में ये लोग गुलशन मेमार में रहा करते थे। गुलशन मेमार आज के दौर में भी अगर आप रात में मगरिब के बाद जाएं तो सुनसान और वीरान हुआ करता है। आप अंदाज़ा लगाएं कि 1993-94 अब से तकरीबन 30 साल पहले अगर कोई वहाँ पे रहता होगा तो किस आलम में रहता होगा, वहाँ की क्या हालत होगी और वहाँ पे किस कदर वीराना हुआ करता होगा। ये जिक्र करती हैं इनकी जो बहन थी उस वक्त महज 4 या 5 साल की थी और उसका नाम सारा था। ये बताती हैं कि हमारी जो ज़िंदगी थी बहुत अच्छी, बहुत स्मूथ गुजर रही थी और हमारे जो वालिद थे वो एक सरकारी इदारे में एक बहुत बड़ी पोजीशन पे फाइज थे। सब अच्छा था, सब कुछ अच्छा चल रहा था कि एकदम से वो कुछ होना शुरू हुआ जो हमने एक्सपेक्ट नहीं किया था। ये बताती हैं कि एक दफ़ा रात के 2 या 3 बजे मेरी आँख खुली और जो मेरी आँख खुली वो किसी शोर से खुली और ये जो शोर था ये बेसिकली किसी के हंसने का या मुस्कुराने का शोर था। आम तौर पे कोई इस तरह ना मुस्कुराया करता है ना हंसा करता है, लेकिन मेरे कानों में मुसलसल किसी के हंसने की आवाज़ आ रही थी। और जब मैं उठ के बैठी तो मैंने देखा कि जो मेरी बहन है जो मुझसे बराबर वाले बेड पे मौजूद है वो मुसलसल आसमान की तरफ देख के ज़ोर ज़ोर से हंस रही है। ये हमारा इन वाक़यात से पहला इंटरेक्शन था। जब मैंने अपनी बहन जो कि 5 साल की थी उसको इस हालत में देखा तो मेरी समझ नहीं आई कि आखिर इसे हुआ क्या है। ये ऊपर छत की तरफ या आसमान की तरफ क्यों देख रही है और अगर देख भी रही है तो ऐसी हंसने वाली बात क्या है। ये बताती है कि जब मैंने उसको गौर से देखा तो उसकी जो आंखें थीं ऐसा लग रहा था कि पीली हो चुकी हैं, जैसे आमतौर पे किसी मरीज़ की या किसी बीमार आदमी की हुआ करती हैं। खैर, एकदम से उसको हंसता देख मैं डर चुकी थी और जब मैं उठ के बैठी तो मैं अपनी सेंसेस में नहीं थी। मेरी समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं, क्या बोलूं। तकरीबन 5 से 7 मिनट तक मैं उसको देखती रही और वो इसी तरह पागलों की तरह हंसती रही। ये बताती हैं कि कुछ देर बाद जब मेरे सेंसेस बहाल हुए या मैं अपने ऊपर काबू कर पाई तो मुझे महसूस हुआ कि ये जो मामला है ये नॉर्मल मामला नहीं है। मुझे कुल आउज़ु बिरब्बिन्नास आया करती थी तो दिल दिल में मैंने उसका विर्द शुरू कर दिया और जैसे ही मैंने उसका विर्द शुरू किया तो मुझे एहसास हुआ कि जो मेरी बहन है जो ज़ोर ज़ोर से हंस रही है उसने मुझे गौर से देखना शुरू कर दिया है। और जब उसने मुझे गौर से देखना शुरू किया तो मैंने नोट किया कि उसकी आंखों में गज़ब की दहशत है और इस कदर दहशत है कि मेरे ऊपर खौफ तारी हो गया। आंखों ही आंखों के इशारों में जैसे वो कहना चाह रही हो कि जो कुछ पढ़ रही हो इसको बंद करो, लेकिन मैं किसी भी तरह रुकने को तैयार नहीं थी। मैं दिल में मुसलसल कुल आउज़ु बिरब्बिन्नास पढ़ रही थी और जैसे जैसे मैं उसको रिपीट कर रही थी वैसे वैसे जो मेरी बहन थी उसकी आंखें लाल होती चली जा रही थी। बज़ाहिर ऐसा लग रहा था कि वो मुझे मार डालेगी या मेरी जान ले लेगी। जब मैंने कुल आउज़ु बिरब्बिन्नास का विर्द कम नहीं किया या ख़त्म नहीं किया तो आहिस्ता आहिस्ता करके जो मेरी बहन थी उसने मेरी तरफ बढ़ना शुरू किया और जैसे ही उसने मेरी तरफ बढ़ना शुरू किया तो बाकायदा मैंने ज़बान से ज़ोर ज़ोर से कुल आउज़ु बिरब्बिन्नास की तिलावत करना शुरू कर दी। और जैसे ही मैंने कुल आउज़ु बिरब्बिन्नास की तिलावत करना शुरू की तो देखते ही देखते मेरी बहन उठी, उसने गेट खोला और वो बाहर की तरफ भागी। ये बताती हैं कि जो कुछ हुआ ये आनन फानन हुआ, कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है, लेकिन मैं शदीद खौफ का शिकार थी। जो भी सिचुएशन थी मुझे जितना जल्दी हो सकता था अपने पेरेंट्स को बतानी थी, लिहाजा मैं जल्दी से उठ के जल्दी से अपने पेरेंट्स के रूम में गई और उनको जल्दी से जाके जगाया। ये बताती है कि मेरे पेरेंट्स ने जब मेरी ये बात सुनी तो उनको यकीन नहीं आया। वो जल्दी से उठे, भाग के हमारे कमरे में आए। जब वो हमारे कमरे में आए तो ओब्वियसली मेरी बहन बाहर जा चुकी थी। अब एक एक करके हमने सारे रूम चेक करना शुरू किए। हम अपनी बहन को तलाश कर रहे थे
اور اس سے پہلے کبھی بھی ہم نے اس طرح کی چیزیں ایکسپیرینس نہیں کی تھیں۔ یہ بتاتی ہیں کہ باری باری سارے کمرے چیک کیے گئے، اور جب سارے کمرے چیک کر لیے گئے اور وہ نہ ملی تو پریشانی بڑھنا شروع ہوئی۔ اب جو میری مدر تھیں انہوں نے مسلسل رونا شروع کر دیا تھا، اور جو میرے پاپا تھے ان کے چہرے پہ بھی فکر آیا تھی۔ بہت عجیب صورتحال تھی، ہماری سمجھ سے باہر تھا کہ ایک دم ہماری اس چھوٹی بہن کو کیا ہو چکا ہے، یہ کس طرح کا بیہیو کر رہی ہے اور یہ کہاں جا کے چھپ گئی ہے۔ کچھ دیر غور کرنے کے بعد میری ماما نے مشورہ دیا کہ کیوں نہ چھت پہ جا کے اس کو چیک کیا جائے، اور ایسے ہی ہوا کہ اس کے بعد ہم لوگ چھت کی طرف بڑھنے لگے۔ یہ بتاتی ہیں کہ جیسے جیسے ہم اسٹیئر سے اوپر کی طرف جا رہے تھے ویسے ویسے کسی کے ہنسنے کی آواز آنا شروع ہو گئی تھی، اور جیسے جیسے ہم اوپر بڑھ رہے تھے ویسے ویسے وہ جو آواز تھی وہ بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ جب میں نے غور کیا تو مجھے محسوس ہوا یہ جو ہنسنے کی آواز ہے یہ بالکل ویسی ہی آواز ہے جیسے کہ میری بہن کچھ دیر پہلے ہنس رہی تھی۔ میں نے اپنے پیرنٹس کو کہا کہ یقیناً یہ چھت پہ موجود ہے، کیونکہ جب وہ روم میں موجود تھی تو وہ اسی طرح ہنس رہی تھی اور یہ اسی کی آواز ہے۔ یہ بتاتی ہیں جیسے تیسے کر کے ہم لوگ چھت کی طرف بڑھے، اور جیسے ہی ہم نے چھت پہ قدم رکھا تو ہم نے ایک عجیب منظر دیکھا۔ ہم نے دیکھا کہ ہماری جو پانی کی ٹنکی ہے اس ٹنکی کے نیچے جو جگہ موجود ہے اس جگہ کے نیچے ہماری بہن چھپی ہوئی ہے اور ہمیں دیکھ کے مسلسل ہنس رہی ہے، اور اس کی جو آنکھیں ہیں ویسے ہی اسپارک کر رہی ہیں۔ جیسے جیسے ہم آگے بڑھے ویسے ویسے منظر کلیئر ہوتا چلا گیا، اور بالآخر ہم نے دیکھا کہ جو ہماری بہن ہے جو کہ محض 5 سال کی ہے وہ عجیب طریقے سے ہنس رہی ہے، اور اس کے منہ پہ بہت سارا خون لگا ہوا ہے، اور بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے اس نے خون پیا ہو یا کوئی ایسی چیز کھائی ہو جس میں خون لگا ہوا ہو۔ ہم نے چاروں طرف غور کرنا شروع کیا، اور جب ہم نے دیکھا تو ایک عجیب منظر ہمارے سامنے تھا، اور وہ جو منظر تھا اتنا عجیب تھا کہ ایک بلی تھی جو مری ہوئی پڑی ہوئی تھی، اور اس کی جو گردن تھی وہ الگ ہوئی ہوئی تھی، اور وہ میری بہن کے بہت قریب پڑی ہوئی تھی، اور یہ اس چیز کی نشاندہی تھی کہ میری بہن نے یقیناً اس بلی کی گردن کو الگ کر دیا ہے اور اس کا خون پیا ہے۔ یہ بتاتی ہیں کہ یہ منظر دیکھنے کے بعد میری جو مدر تھیں وہ تقریباً نیم بے ہوش ہو چکی تھیں۔ ان کو کسی طرح جیسے تیسے کر کے میرے فادر نے سنبھالا، ان کو سہارا دیا۔ جو بھی قرآنی آیت وغیرہ میرے پیرنٹس کو آیا کرتی تھیں ان سب نے وہ پڑھنا شروع کر دیں، اور جیسے جیسے میرے پیرنٹس تلاوت کر رہے تھے ویسے ویسے جو میری بہن تھی جو میری سارہ تھی اس نے اور زور زور سے ہنسنا شروع کر دیا تھا۔ یہ اتنا خوفناک منظر ہمارے سامنے تھا، ہم نے کبھی ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ ہمارا خون، ہماری بہن، ہماری زندگی کا سب کچھ اس حال میں اور اتنی رات میں ہمیں چھت پہ اس طرح ملے گی۔ یہ بتاتی ہیں کہ یہ تو واقعات کی ابتدا تھی۔ میرے فادر جو بھی قرآنی آیت پڑھ رہے تھے مجھے یاد نہیں ہے کہ وہ کون سی سورت کی تلاوت کر رہے تھے، لیکن جیسے جیسے وہ تلاوت کر رہے تھے آہستہ آہستہ کر کے ایسا لگ رہا تھا کہ جو میری بہن ہے، میری سارہ ہے، اس کے اوپر سے وہ جو مخلوق ہے یا وہ جو سایہ ہے یا جو کچھ موجود ہے وہ اترتا چلا جا رہا ہے۔ میری بہن آہستہ آہستہ کر کے سینسس میں آتی چلی جا رہی ہے، اور بالآخر مسلسل 10 منٹ کی تلاوت کے بعد وہ نیچے گری اور بے ہوش ہو گئی۔ جب وہ گر کے بے ہوش ہوئی تو جو میرے فادر تھے انہوں نے اس کو اپنی گود میں اٹھایا، ان کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری تھے، جیسے تیسے کر کے اس کو بیڈ پہ لے کے آئے، اس کا منہ صاف کیا، اس کے کپڑے چینج کرائے، کیونکہ اس کے منہ پہ، اس کے کپڑوں پہ، اس کے دانتوں پہ خون لگا ہوا تھا، اور وہ جو خون لگا ہوا تھا وہ کسی اور کا خون نہیں تھا، وہ اسی بلی کا خون تھا جو اوپر مری ہوئی پڑی ہوئی تھی۔ جیسے جیسے ٹائم گزرتا چلا جا رہا تھا ویسے ویسے اس طرح کے واقعات اور معاملات بڑھتے چلے جا رہے تھے۔ یہ بتاتی ہیں کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ رات کے تقریباً 1:30 یا 2 بجے کا ٹائم تھا، لائٹ گئی ہوئی تھی، شدید بارش ہو رہی تھی۔ ویسے ہی میری بہن اٹھ کے اس نے ہنسنا شروع کر دیا، اور جیسے ہی اس نے ہنسنا شروع کیا تو جو میرے فادر تھے وہ جاگ رہے تھے، انہوں نے تلاوت شروع کر دی، اور جیسے جیسے وہ تلاوت کر رہے تھے ویسے ویسے میری جو بہن تھی اس کی حالت غیر ہوتی چلی آ رہی تھی، اور اس کے بعد وہ ایک دم سے اٹھی، اس نے گیٹ کھولا اور وہ باہر کی طرف بھاگی۔ اب جیسے ہی وہ باہر کی طرف بھاگی تو میرے جو فادر تھے وہ اس کے پیچھے بھاگے۔ اتفاق سے ہمارے ماموں بھی اس رات آئے ہوئے تھے، وہ بھی ان کے پیچھے بھاگے۔ یہ بتاتے ہیں کہ بھاگتے بھاگتے جو میری بہن تھی سامنے ایک پارک موجود تھا اس کے اندر انٹر ہو گئی۔ یہ محض 5 سال کی بچی تھی، اس کا اس طرح بھاگنا، اس طرح کی حرکتیں کرنا، یا اس طرح رات میں اٹھنا اور اس طرح ہنسنا کسی ڈراؤنے خواب سے کم نہیں تھا۔ میرے فادر اور میرے ماموں مسلسل اس کو فالو کر رہے تھے،
اور اس کو فالو کرتے کرتے وہ بھی پارک میں انٹر ہو گئے۔ پارک کے اندر اس کے مسلسل ہنسنے کی آواز آ رہی تھی، اور اس آواز کو فالو کرتے کرتے میرے ماموں، میرے پاپا اس کو پکڑنے کی یا اس کے پاس جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ یہ بتاتی ہے کہ تقریباً 15 سے 20 منٹ تک وہ اس آواز کو فالو کرتے رہے۔ کبھی آواز سیدھے ہاتھ کی طرف سے آتی تو یہ لوگ وہاں پہ چلے آتے، کبھی آواز الٹے ہاتھ کی طرف سے آنے لگتی تو یہ لوگ وہاں پہ چلے آتے، لیکن جب بھی جہاں سے آواز آتی یا وہاں پہ جاتے تو وہاں پہ وہ نہ ملتی۔ میرے فادر مسلسل تلاوت کر رہے تھے، بہت پریشان تھے۔ میرے ماموں نے بھی پہلی دفعہ یہ صورتحال دیکھی تھی، وہ بھی بہت ڈرے ہوئے تھے، سہمے ہوئے تھے۔ 15 سے 20 منٹ تک مسلسل گھومتے رہے اور اس کا کچھ پتہ نہ چلا، لیکن اس کے ہنسنے کی یا اس کے ہمارا مذاق اڑانے کی مسلسل آواز آ رہی تھی۔ پارک مکمل طور پہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا، اور اس قدر اندھیرا تھا کہ ہم ایک دوسرے کو دیکھ نہیں پا رہے تھے۔ اس دورانیے میں میرے جو ماموں تھے انہوں نے میرے فادر کو کہا کہ آپ یہیں پہ رکیں، میں جاتا ہوں اور جا کے کوئی ٹارچ، کوئی اس طرح کی چیز لے کے آتا ہوں تاکہ اس کو ڈھونڈنے میں آسانی ہو سکے۔ یہ کہہ کے میرے جو ماموں تھے وہ واپس مڑے، اور اسی دورانیے میں میری جو بہن تھی اس کے اور زور زور سے ہنسنے کی آواز آنے لگی۔ اب جب میرے فادر نے اس آواز کو فالو کیا تو یہ جو آواز آ رہی تھی یہ پیڑ کے اوپر سے آ رہی تھی، اور یہ جو پیڑ تھا اس کی جو ہائٹ تھی تقریباً 8 سے 9 فٹ کی تھی۔ ایک چھوٹی سی بچی جو کہ 5 سال کی ہے وہ بالآخر پیڑ کے اوپر کیسے جا سکتی ہے؟ اگر چلی بھی گئی ہے تو اوپر بیٹھ کیسے سکتی ہے؟ یہ سارے سوالات تھے جو میرے فادر کے ذہن میں موجود تھے۔ اسی دورانیے میں جو میرے فادر تھے انہوں نے اوپر کی طرف دیکھا، اور جب انہوں نے اوپر کی طرف دیکھا تو انہوں نے دیکھا کہ جو میری بہن ہے سارا، وہ پیڑ سے الٹی لٹکی ہوئی ہے، اور اس کے جو بال ہیں وہ نیچے کی طرف آئے ہوئے ہیں۔ وہ مسلسل میرے فادر کو دیکھ کے مسکرا رہی ہے جیسے کہ وہ ان پہ طنز کر رہی ہو، اور جیسے ہی میرے فادر نے اس کو دیکھا، یعنی آئی ٹو آئی کانٹیکٹ ہوا، تو اس نے دوبارہ سے ہنسنا شروع کر دیا۔ یہ منظر دیکھ کے میرے جو فادر تھے وہ بہت زیادہ ڈر چکے تھے، وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ پیڑ سے نیچے گرے یا اس کی جان کو کوئی خطرہ ہو۔ خیر اسی دورانیے میں میرے جو ماموں تھے وہ اندر سے ٹارچ لے کے آ گئے، اور جب وہ ٹارچ لے کے آئے تو میرے فادر نے کہا کہ تم پیڑ پہ جا کے چڑھو اور اس کو اوپر سے نیچے گراؤ، میں اس کو پکڑنے کی کوشش کرتا ہوں۔ اور ایسے ہی ہوا کہ جیسے جیسے میرے ماموں پیڑ پہ چڑھنے لگے ویسے ویسے جو میری بہن تھی اس کی گرپ کمزور ہونے لگی، اور فائنلی وہ نیچے گری۔ اور جب وہ نیچے گری تو میرے جو فادر تھے انہوں نے اس کو کیچ کر لیا، اور جیسے ہی میرے فادر نے اس کو کیچ کیا تو اس کو زور سے پکڑ کے زور زور سے تلاوت شروع کر دی۔ اور جیسے جیسے میرے فادر مسلسل تلاوت کر رہے تھے ویسے ویسے میری جو بہن تھی اس کی حالت بہتر ہوتی چلی آ رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا وہ سینسس میں آنا شروع ہو گئی ہے، اور اس کی جو حالت ہے وہ بہتر ہونے لگی ہے۔ خیر مسلسل تلاوت کرنے کی وجہ سے جو میری بہن تھی وہ مکمل طور پہ نارمل ہو چکی تھی۔ میرے فادر اس کو لے کے گھر میں آ گئے، اور گھر میں آنے کے بعد اس کو بہت زیادہ پیار کرنے لگے۔ آج میں نے پہلی دفعہ اپنے فادر کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تھے، اور پہلی دفعہ میں نے ان کو اتنا پریشان دیکھا تھا۔ یہ بتاتی ہیں جیسے تیسے کر کے رات گزاری۔ اب میرے فادر ڈیسائیڈ کر چکے تھے کہ اس کی جو سچویشن ہے دن بہ دن خراب ہوتی چلی جا رہی ہے، اب وہ ٹائم آ چکا ہے کہ کسی کو انوالو کیا جائے یا کسی بھی روحانی شخصیت کو اس کو دکھایا جائے۔ میرے فادر کیونکہ ایک بڑے سرکاری افسر تھے تو ان کے تعلقات میں کوئی کمی نہیں تھی۔ کافی زیادہ تعلقات استعمال کرنے کے بعد انٹیریئر سندھ میں ایک بہت بڑے پیر موجود تھے، ان سے رابطہ کیا گیا اور ان کو پوری صورتحال بتائی گئی۔ وہ جو پیر تھے انہوں نے کہا کہ آپ نیکسٹ ویک میرے پاس آ جائیں اور بچی کو لے کے آئیے گا۔ بچی کو آپ نے بتانا نہیں ہے کہ آپ میرے پاس اس کو لے کے آ رہے ہیں، آپ نے اس کو کہنا ہے کہ ہم گھومنے جا رہے ہیں، اور جب آپ میرے پاس لے کے آئیں گے تو میں اس کو دیکھ لوں گا۔ یہ بتاتی ہیں کہ جیسے تیسے کر کے جو بھی دن تھے وہ ہم نے گزارے۔ ان دنوں میں بھی میری بہن کی ایک دم سے طبیعت خراب ہو جاتی، ایک دم سے اس کی آواز چینج ہو جاتی، ایک دم سے وہ ہنسنا شروع کر دیتی، کبھی چھت کی طرف بھاگتی، کبھی باہر کی طرف بھاگتی، کبھی الٹی سیدھی حرکتیں شروع کر دیتی۔ خیر جیسے یہ دن گزرے بالآخر وہ دن آیا جس دن اس کو ہمیں پیر صاحب کے پاس لے کے جانا تھا۔ میرے جو فادر تھے وہ مسلسل تلاوت کر رہے تھے، وہ نہیں چاہتے تھے کہ جو بھی اینٹیٹی یا جو بھی مخلوق اس کے اوپر حاوی ہو جاتی ہے وہ اس کے اوپر حاوی ہو، سارے کے سارے معاملات نارمل رہیں تاکہ خیریت سے ہم وہاں پہ پہنچ جائیں۔ جب ہم وہاں پہ پہنچ جائیں گے تو جو پیر صاحب ہیں وہ اس پہ دم درود کریں گے یا کوئی نہ کوئی اس مسئلے کا حل نکالیں گے۔ میرے فادر گاڑی لے کے نکلے، اس گاڑی میں میرے ماموں موجود تھے، میرے ایک چچا موجود تھے، میرے فادر تھے اور میری بہن موجود تھی، اور پیچھے میری ممانی اور میری مما بیٹھی ہوئی تھیں۔ یہ بتاتی ہیں کہ میرے جو فادر کی کار تھی وہ اس وقت کی ایس یو وی تھی،
और हम किसी भी तरह एक्सपेक्ट नहीं करते थे कि गाड़ी ख़राब हो सके या इसमें कोई प्रॉब्लम आ सके। लेकिन कुछ किलोमीटर का फासला तय करने के बाद ही गाड़ी ने झटके लेना शुरू कर दिए, और जब गाड़ी ने झटके लेना शुरू किए तो मेरे फादर को एहसास हुआ कि कुछ ना कुछ गलत होने वाला है, कोई ना कोई ख़तरा है जो रास्ते में है। और ऐसा ही हुआ कि कुछ देर बाद जब वो गाड़ी मुकम्मल तौर पे बंद हो गई, जो कि मेरे फादर ने एक्सपेक्ट नहीं किया था, तो वो गाड़ी से उतरे। और जब वो गाड़ी से उतरे तो इसी दौरानिए में जो मेरी बहन थी कैसे भी हाथ छुड़ा के निकल के बाहर की तरफ भागी। अब इस एरिए में जहाँ पे गाड़ी मौजूद थी, चारों तरफ झाड़ियाँ मौजूद थीं और एक रोड था, और जैसे ही वो निकल के भागी तो वो झाड़ियों की तरफ भागी। मेरे मामू, मेरे चाचा, इवन के मेरे फादर भी उसके पीछे लपके, और इन सब की पूरी कोशिश थी किसी भी तरह इसको पकड़ के गाड़ी के अंदर बिठाया जाए, गाड़ी स्टार्ट की जाए और किसी भी तरह उस आमिल या पीर के पास पहुंचा जाए। ये बताते हैं कि मेरी बहन इतनी तेज़ी से भाग रही थी कि नॉर्मली 5-6 साल की बच्ची इतनी तेज़ नहीं भाग सकती। ये सारे उसके पीछे भाग रहे थे, लेकिन वो बहुत तेज़ी से भाग रही थी और उनसे बहुत आगे निकल चुकी थी। मेरे जो फादर थे मुसलसल तिलावत कर रहे थे, और अल्लाह का शुक्र है कि उसी तिलावत ने असर किया कि आहिस्ता आहिस्ता करके जो मेरी बहन थी उसकी स्पीड कम हुई और बिल आखिर वो रुक गई। और जब वो रुकी तो ऐसा लग रहा था जैसे वो सेंसेस में आ चुकी है। मेरे फादर जब उसके करीब पहुँचे, उसको पकड़ा, तो जैसे ही मेरे फादर ने उनको पकड़ा तो जो मेरी बहन थी एकदम से वही मखलूक उसके ऊपर हावी हो गई, और मेरी बहन ने, सारा ने दोबारा से हंसना शुरू कर दिया। और जैसे ही उसने हंसना शुरू किया, मेरे फादर ने तिलावत करना शुरू कर दी। और जो मेरे फादर ने दोबारा तिलावत करना शुरू की तो जो मेरी बहन थी उसने एक लम्हे के अंदर जो मेरे फादर थे उनकी उंगली को मुंह में ले लिया, और जैसे ही उनकी उंगली को मुंह में लिया तो उसने चबाना शुरू कर दिया, और इस कदर ज़ोर से चबा रही थी, ऐसा लग रहा था जैसे कोई बड़े बड़े दांत हैं जो मेरे फादर की उंगली को कुचलना चाहते हैं या खाना चाहते हैं। मेरे फादर पूरी कोशिश कर रहे थे कि किसी भी तरह उसके मुंह से अपनी उंगली निकाल सकें, लेकिन जो मेरी बहन थी जो कि महज 5 साल की थी, उसके मुंह से इनका उंगली निकालना बड़ा मुश्किल हो चुका था। बेसिकली उसके अंदर जो मखलूक मौजूद थी वो चाहती थी कि मेरे फादर तकलीफ़ में रहें ताकि वो तिलावत ना कर सकें, लेकिन जो मेरे फादर थे वो मुसलसल तिलावत करते रहे। और जब वो मुसलसल तिलावत करते रहे तो इस दौरानिए में मेरी बहन बिल्कुल नॉर्मल हो गई, और ऐसा लगने लगा कि उसके ऊपर जो पोजीशन थी वो ख़त्म हो चुकी है। खैर, जल्दी से मेरे फादर ने उसको गोद में उठाया, गाड़ी में लेके आए, गाड़ी को लॉक किया, गाड़ी स्टार्ट करने की दोबारा से कोशिश की, और जब गाड़ी स्टार्ट हो गई तो मंजिल की तरफ रवां दवां हो गए। अब गाड़ी में जितने भी अफराद मौजूद थे सारे के सारे तिलावत कर रहे थे, और सबकी कोशिश ये थी कि खैरियत से मंजिल तक पहुंच जाएं। ये बताती हैं कि बिला आखिर काफ़ी जिद्दोजहद के बाद वो जो पीर साहब थे उनके आस्थाने पे या उनकी औताक पे मेरे फादर पहुंच गए। और जैसे ही मेरे फादर वहाँ पे पहुँचे तो एकदम से जो मेरी बहन थी जो कि महज 5 साल की थी, उसकी आवाज़ बदल गई। उसने बाकायदा एक मर्द की आवाज़ में रोना शुरू कर दिया, और वो इस कदर बुरी तरह रो रही थी, बज़ाहिर ऐसा लग रहा था कि कोई 50-60 साल का बुढ़ा आदमी है जो रो रहा है। खैर, जैसे जैसे उन पीर साहब के पास मेरी बहन जाने लगी वैसे वैसे वो ज़िद करने लगी। वो चाह रही थी कि वो उनके पास ना जाए, लेकिन जैसे तैसे करके वो जो पीर साहब थे उनके सामने उसको पहुंचा दिया गया। और जैसे ही उन पीर साहब के पास वो पहुंची तो उसने अजीब सी ज़बान में बात करना शुरू कर दी। जो ज़बान वो बोल रही थी, वो जो पीर साहब थे वो पूरी ज़बान समझ रहे थे, और वो भी उससे उसी ज़बान में बात कर रहे थे जो ज़बान मेरी बहन बोल रही थी। ये बताती हैं कि तकरीबन 15 से 20 मिनट तक उन्होंने मेरी बहन से कन्वर्सेशन की, और उसके बाद पीर साहब ने एक डंडा उठाया और वो उठा के मेरी बहन की पीठ पे मारा। और जैसे ही मेरी बहन की पीठ पे उन्होंने डंडा मारा, वैसे ही ऐसा लगा कि मेरी बहन के अंदर से कोई चीज़ धुआं बन के निकली है और हवा में गायब हो गई है। खैर, कुछ देर बाद मेरे वालिद साहब ने जब पीर साहब से पूछा तो उन्होंने बताया कि आपके घर के पास जो पार्क मौजूद है, उस पार्क से इसके ऊपर एक जिन हावी हो गया था, और वो कोशिश कर रहा था कि वो इसको अपने साथ ले जाए। और साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि अभी जिस ज़बान में बात हो रही थी वो संस्कृत ज़बान थी, और वो जो जिन था वो तकरीबन 500 साल पुराना जिन था। ये बताते हैं कि उसके बाद वो जो पीर साहब थे उन्होंने कहा कि कम से कम 41 दिन तक, यानी 41 डेज़ तक आपको बच्ची को घर के अंदर रखना है, इसको किसी भी सूरत में घर से निकलने नहीं देना, और आपको कुछ कीले दे रहा हूँ या आपको अपने घर के चारों तरफ लगानी है। 2 तावीज़ दे रहा हूँ जो आपको बच्ची के गले में डाल के रखने हैं।
اور کچھ آیات بتا رہا ہوں جو آیات آپ نے روزانہ پڑھنی ہے، بلکہ اس بچی کو بھی یاد کرانی ہے۔ یہ بتاتی ہیں کہ جو کچھ اعمال، جو کچھ وظائف انہوں نے بتائے تھے، ان سب پہ ہم نے عمل کرنا شروع کیا، اور پورے 41 ڈیز تک ہم نے وہ عمل کیا۔ اور اللہ کا شکر ہے کہ جب جب ہم نے وہ وظائف پڑھے، وہ اعمال کیے، تو ویسے ویسے ہماری جو بہن تھی اس کے اوپر سے وہ پوزیشن ختم ہو گئی، وہ نارمل ہو گئی، اور اس کے بعد ہم نے اس کی شادی بھی کی، اور اب اس کے 2 بچے موجود ہیں۔ تو گائز، امید کرتا ہوں جو اسٹوری میں نے شیئر کی ہے، یہ اسٹوری آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ اسٹوری پسند آئی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، دعا کریں کہ اللہ ہم سب کو صحت دے، زندگی دے، سلامتی ہو، اور تمام اس طرح کی مخلوقات سے اللہ ہمیں محفوظ رکھے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔